ایک لفظ اگر روم نہیں آتا
माना समझा दो तो तकसुर वसाइल जो है बहुत बड़ा फायदा है कि काम एक हो मकसूद एक हो और उसके हुसूल के वसाइल ज्यादा हो तो बड़ी सहूलत होती है मकसूद के हुसूल में। तो जब माना है कि अल्फाज ज्यादा तो उस माने के हुसूल के लिए गोया के उस माने के हुसूल में सहूलत होती है इसलिए फरमाए तकस्सुर वसाइल। और दूसरी बात यह है कि वत्तवस्सुर फी महाल बदायअ, इल्म बदीर में जो सनाया है उन सनाए का महल उनमें वसअत हो गई। इल्मे बदी मानी बयान बदी बदी में कुछ सनाए बदी यह बयान किया तो इबारत के बनावट के लिए इबारत के हुस्न के लिए अल्फाज की तहसीन के लिए बाद में सनातें बयान की जाती है। इल्म बदी हर एक को बदी कहे बदाए उसने तो गोया कि जो सनातें बयान की जाती है इल्म बदी उनके लिए जब अल्फाज ज्यादा होंगे तकस्सुर होगा अल्फाज बधाई के मकामात में तवस्सु हो जाए तो ये भी एक अच्छी बात है कि सनाए से तो इबारात की तहसीन होती है इबारात में बनावत वसाहत हो जाती है तो ये भी एक फायदा है। ये तराज ये दो फायदे मुख्तसर तौर पर मतन में वुकूए मुश्तरक वुकूए मुरादिश के लिए मुरादफत के लिए ये दो फायदे बता दीजिए। अल्लाह वो बिहारी शारी इन्हें न जो वाल वाक ने जिस चीज की तरफ इशारा किया कि ये है मसला इख्तिलाफी मुरादफत कलाम अरब में नाकिफ है या नहीं तो शारे फरमाते हैं कि ये मसला इख्तिलाफी है और इख्तिलाफ की तरफ मातिन ने इशारा किया है लिहाजा फिर तसरीह करना बताना फिर मेरा काम हो गया इसलिए वो इख्तिलाफ बताते हैं। फरमाते ज़हबा कौम लिला इनकार मुराद बाद उलमा ने तो मुरादफत का इनकार किया है और उसकी वजह यह बताई कि इसमें फायदा नहीं मुरादफत का किया दो चार पांच दफा माना एक फायदा किया हुआ चार पांच दफा उस एक माने पर दलालत के लिए एक लफ्ज काफी है तो जब एक काफी है तो तीन चार और फजूल हो गए तो तरादुक में कोई फायदा नहीं कि दलालत अलमाना के लिए तो एक लफ्ज ये उन्होंने दलील बताई लुखलू आदिल फायद ले अनवाद का दिल के ये दलील उन्होंने तो मातिन ने अपनी राय बता दी ये नसल मरने वाक़ है मुरादा पर नसल मरने वाक़ है। शारी ये जो दलील इन्होंने जिक्र की है कि मुरादा पर देखा जाए फरमा
باتیں میاں مراد دیکھا جائے. ٹھیک ہے, لیکن ایک صورت یہ ہے کہ واضح الفاظ اللہ جل مجد تو یہ اس وضع میں ابتدائی وضع میں اختلاف آتا ہے کہ واضح الفاظ اللہ جل مجد یا بندے, تو اگر واضح الفاظ اللہ جل مجد مان لیا جائے تو ٹھیک ہے, پھر یہ دلیل سمجھ آ گئی ہے کہ پھر مراد حق کا دکھا جائے. اس لیے فرماتے ہیں واضح تعلیم انما یتم لو کان الواضح هو اللہ تعالی. تو یہ تو فَإِنَّ الْعِبَادَ لَا مُضَائِقَةَ فِي قُلُوبِ أَفْعَالِهِمْ مِنْ الْقَائِدَةِ الْمُقَدَّسِ الَّتِي مِنْ جِلَّةِ الْحَسَبِ. کیونکہ اگر واضح اللہ جل مجدوہ تو اللہ جل مجدوہ کے افعال جو ہوتے ہیں وہ بلا فائدہ نہیں ہوتے. اللہ جل مجدوہ کے افعال میں حکمت فوائد ہوتے ہیں, تو پھر مرادفت میں تم کہتے ہو فائدہ کوئی نہیں, ایک لفظ کافی دو چار میں فضول ہو جائے گی بے فائدہ ہو جائے. تو اگر واضح اللہ ہے تو بے فائدہ چیز نہیں ہونی چاہیے اللہ کے افعال, لہذا پھر دلیل صحیح ہو. لیکن اگر بندہ واضح ہے نہیں, جیسے دوسرا قول یہ ہے کہ الفاظ کے واضح جو ہیں بالخصوص پڑھ چکے ہوتے ہیں کہ جو الفاظ اصطلاحیہ مصطلحات جو ہیں ان کے واضح تو بندے اہل اصطلاح ہوتے ہیں, صرفی اصطلاح کے جو الفاظ ہیں ان کے واضح صرفی, نحوی اصطلاحات کے واضح تو واضح اگر بندہ مان لیا جائے تو کوئی حرج نہیں. بندے کے افعال میں تو فائدے والے افعال بھی ہوتے ہیں بے فائدہ بھی ہوتے ہیں. اس لیے فرماتے ہیں کہ یہ اعتراض جو ہے یہ تو ثبت ہوگا واضح اللہ جل مجدوں مان لیا جائے تو پھر اللہ جل مجدوں کے افعال میں بے فائدہ افعال بے منفعت ہو بے حکمت افعال نہیں ہوتے. اللہ حکیم ہے اور حکیم کا کوئی فعل بھی حکمت سے خالی نہیں ہوگا. لیکن اگر واضح بندہ مان لیا جائے تو خیر بے منفعت بھی ہوتے, بندے کے افعال میں ہوتے ہیں ایسے افعال بھی ہوتے. سمجھ میں آ گئی ہے. اس لیے فرماتے ہیں میاں کہ ماتم نے پھر یہ لتکسر الوسائل والتوسع فی المحال اس کے فائدے بتا دیے. دیکھو میاں جی مرادفت کے فائدہ مرادفت کے بڑے بڑے دو فائدے لے آ رہی ہے. ایک فائدہ تو اس بہا تکثر الوسائل للافہام کہ کسی معنی کے افہام و تفہیم کے لیے وسائل زیادہ ہو جائے, کیونکہ الفاظ جو ہیں یہ تو وسیلہ ہے معنی سمجھانے کے لیے, تو جب الفاظ زیادہ ہوں گے معنی ایک ہوگا تو اسی ایک معنی کے سمجھانے کے لیے وسائل زیادہ ہو جائے. تو
قدمیاں پر یہ فائدت جہیلت ہو. وسائل کی کثرت ایک مقصود کے حصول کے لیے وسائل کی کثرت, یہ تو معمولی فائدہ نہیں ہے, یہ تو بہت بڑا فائدہ ہے. اور اس کی وجہ بتاتے ہیں تفصیل سے اشارے. یہ دیکھو میاں, جب الفاظ زیادہ ہوں معنی ایک ہو تو ان الفاظ میں ممکن ہے بعض الفاظ ایسے ہوں جو متکلم کے ذہن سے اتر گئے, اسی معنی کو ادا کرنے کا جب موقع آیا تو بعض الفاظ متکلم کے ذہن سے یاد نہیں آ رہا. تو اگر وہ اتر گئے گیا اس کی جگہ پر اور آ جائے گا دوسرا. جب الفاظ زیادہ ہے اسی ایک معنی کے لیے تو ایک لفظ اگر ذہن سے اتر جائے تو دوسرا ذہن میں آ جائے گا. تو تفہیم معنی جو ہے اس میں سہولت ہوتی ہے. اس طرح یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض الفاظ میاں ان کا منہ پر لانا سخت ہوتا ہے, سخت ہوتا ہے. کڑوے کا لفظ استعمال کیا تو اس کی بعض الفاظ کی ادائیگی سخت ہوتی ہے کہ ہر بندہ ہر لفظ کو ادا نہیں کر سکتا. تو اب وہ ادائیگی ایک لفظ کی سخت ہے, وہ جو ادا نہیں کر سکتا ہے اس لفظ کو چھوڑ دے گا نا, دوسرا لفظ سے اپنا مقصود حاصل کر لے گا. جب الفاظ زیادہ ہو ایک معنی کے لیے تو اسی معنی کے ادا کرنے کے لیے جو الفاظ سخت ہیں ادائیگی کڑوے ہیں تو وہ چھوڑ دے گا, دوسرے لفظ کو اٹھا لے گا, وہ معنی جو ہے وہ بیان کر لے گا اس. تو اسی طریقے سے گویا کہ کئی عوارض آتے ہیں. بعض لوگوں کی زبان میں لکنت ہوتی ہے, اس لکنت کی وجہ سے بعض الفاظ وہ ادا نہیں کر سکتے لیکن بعض دوسرے ادا کر سکتے ہیں. تو جو ادا کر سکتے ہیں اسی کو لے لیں گے. اس طریقے سے افہام تفہیم معانی میں بڑی سہولت ہو جائے گی, سمجھ میں آ رہی ہے. اس لیے فرماتے ہیں اشارے کہ میاں یہ واقع ہے اور یہ اس کے فوائد ہیں, بے فائدہ نہیں ہے کہ بھائی الفاظ زیادہ ہو گئے, ایک لفظ کافی ہے, باقی بے فائدہ. بے فائدہ نہیں ہے, باقیوں کا بھی فائدہ ہوتا ہے. سمجھ آ گئی ہے. تو دوسرے بھی کہتے ہیں بہت سارے فوائد ہیں اس میں, لیکن یہ دو بڑے بڑے فائدے ہیں یہ ہم نے ذکر کر لیے. تو ایک تو یہ ہوا. دوسرا فائدہ بتاتے ہیں کہ وہ توسر فی محال البدایا, کہ علم بدیع میں جو حسن کلام کے لیے, حسن عبارت کے لیے کچھ بدائے بیان کیے جاتے ہیں, کچھ صنعتیں بیان کی جاتی ہیں, یا ان کے مقامات اور محل جو ہیں ان میں توسر اور کشادگی ہو جائے. جب الفاظ زیادہ ہو تو الفاظ میں ہی وہ بدائے ہوتے ہیں, تو جب الفاظ زیادہ ہوئے تو محل بدائے زیادہ ہوئے. تو بدائے ہی تو میاں کلام کے حسن کے سبب ہوتے ہیں, تو گویا کہ کلام حسین ہو بنے. اس کی دو تین مثالیں اشارے ہوتے ہیں کہ جیسے دیکھو میاں, سجا
سجا علم بدیع میں، کلام میں، علم بدیع میں یہ بیان کیے، یہ سجا مضمون ہے. فرماتے ہیں یہ سجا سے کلام میں سجا مقفع کلام ہو جس کا قافیہ ایک دو جملے ہو غرض کرو یا تین چار جملے ہیں لیکن اس کا اختتام ایک جیسے لفظ پر ہوتا ہے. سمجھائیے ہر جملے کا اختتام یا شعر ہے، اشعار میں بھی ہوتا ہے سجا. تو اشعار میں ہر شعر کا اختتام ایک جیسے لفظ تو کلام مسجع کہلاتا ہے. جیسے آپ دیکھیں یہ سورۃ الرحمن کو لے لیں، تو کل یوم ہو فی شان فبأی آلاء ربکما تکذبان، کلام مسجع سجع ہے. اس طرح یہ مثال دیتے ہیں ما ابعد ما فات وما اقرب ما هو آت، یہ دو جملے ہیں ما ابعد ما فات، جو فوت ہوا تعجب کا بہت ہے اس کو، اور جو آنے والا ہے تعجب کا قرب ہے اس کو، بہت زیادہ قرب، آنے والی شے بہت بعید، جو شے گئی بہت بعید ہو گئی. اب یہ دو جملے ہیں لیکن دیکھو دونوں جملوں کا اختتام ایک جیسے الفاظ پر ہو رہا ہے، ایک میں ہے آخر میں معفات، دوسرے کے آخر میں معفوات. یہ سجا دیکھو، لیکن یہاں پر دیکھو اگر تم تبدیل کرتے ہو مافات کا مراجع ما مزا، مافات کا مراجع ما مزا، تو یہاں اگر وہ لاتے ہو ما مزا، اب اگر ایک ہی لفظ ہو اس مفہوم کی ادائیگی کے لیے اور وہ لفظ ہو ما مزا، یہاں رکھو پھر ماں مزا کو مافات کی جگہ پر، سجا بن جائے گا. تو جب لفظ دو ہوئے، ایک ہوا ماں مزا ایک ہوا مافات، تو جس سے مقصد حاصل ہوتا ہے سجا بنتا ہے، وہی اسی کو رکھ لیں تو فائدہ ہو گیا. یا اسی طرح مجانست فن بدیع میں، مجانست کے دو لفظوں مشابہت بے اعتبار مادہ کی، یعنی مادے دونوں کا ٹھیک ہے، اجانت سمجھا گئی. جیسے اشتریت البر وانفقت، اشتریت البر، اب گندم مانا تو ہے اشتریت البر، بر خریدا گندم خریدا، لیکن گندم کے لیے بر کا لفظ بھی ہے ہڈا کا لفظ بھی ہے. تو اگر ایک ہی لفظ ہوتا ہنٹا تو یہاں تم استعمال کرو تو جان لفظ بنے گی، اشتریت الحنٹا تھا وان فقتو فی البر، جانا سب بن تو آ گئی ہے. تو اسی لیے فرماتے ہیں کہ میاں کا قولی کا اشتریت البر وان فقتو فانه لو اتى بمراد فی البر عن الحنتتا فات المجاز. اسی طرح فن بدی میں قلب، قلب ایک صنعت ہے
جو عبارت میں حسن کے لیے آتا ہے. جیسے قرآن کریم سے یہ مثال دیتا ہے کہ وہ رب کا کب تھی رب کا کب تھی. اب رب کا اس کو بھی دیکھو, اس کے حروف کو دیکھو اور کبر کے لہٰذا یہ ہے. تو میاں رب کا کو مخلوق کرو تو کیا کرو کبر. لہٰذا یہ قلب جو پایا گیا یہ حسن کلام کے لیے اور بلاغت کلام کی دلیل. تو یہاں یہ اگر ترادف نہ ہو بلکہ وہ رب کا کبیر, کبیر کا معنی عظم, تو عظم مرادف ہے کبیر کا. اب اگر ایک عظم کا لفظ ہوتا تو یہاں پھر یہ قلب ہو جاتا. اس لیے فرماتے ہیں کہ یہ جو بدائے ہے نا فن بدی کے صنائع ترادو کی وجہ سے اس کے مقامات اور محلوں میں توسو پیدا ہو جاتا. کہ الفاظ جتنے زیادہ ہوئے تو سمجھو بس وہ بدائے تھے محل زیادہ. تو یہ فائدہ ہے. تو یہ بڑے بڑے فائدے جو ہیں جو یہ اشارے میں یہاں پر ذکر کرتی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ میاں مرادفت ہوگی تو پھر میاں سارے ایک کافی ہے تو باقی فضول ہو جائیں گے. باقی فضول نہیں ہوتے بلکہ بڑے فوائد ہیں. سمجھے وہ بات کو ترجمہ کروں گی. وتکثر اللفظ مع اتحاد المعنی, اس کو مرادفت کہتے ہیں. وذلک واقع, اور یہ مرادفت واقع ہے کلام عالم. فائدے دو بتاتے ہیں, لتکثر الوسائل, دوسرا وہ توسع محال بدائے. فرماتے ہیں ذهب قوم, ایک قوم تو اس طرف گئی ہے الى انکار المرادفت, اور ان نے وجہ بتائی کہ لقلوبها عن الفائدة, کہ مرادفت خالی عن الفائدة, اور اس کی وجہ یہ بتائی کہ لأن الواحد کافی ہے, ایک لفظ افہام معنی کے لیے کافی ہے, لہذا دو تین جو اور ہیں وہ سارے فضول ہو گئے, بے فائدہ ہو گئے. فرماتے وحدت تعلیل انما یتم لو کان الوعد هو الله تعالی, یہ تعلیل تام تو ہو جائے گی لیکن اس وقت کے وعد اللہ کو مان لے. تو اللہ جل مجدو کے افعال میں اگر بے فائدہ چیز آتی ہے, بے حکمت چیز آتی ہے, تو ایسا نہیں ہوتا کہ باری تعالیٰ کے افعال میں کوئی فعل ایسا ہو کہ جس میں کوئی حکمت نہ ہو. کہ اللہ حکیم ہے اور حکیم کا کوئی فعل بھی بلا حکمت نہیں ہوگا. فَإِنَّ الْعِبَادَ, لیکن واضح اگر عباد مان لیا جائے تو لا مضائقت فی خلوع افعال من الفائدت فائدت المعتدت. اگر بندے واضح ہیں تو پھر کیا حرج ہے, اگر بندوں کے افعال میں بعض افعال ایسے پائے جائیں جن کا کوئی فائدہ معتد بہا نہ ہو تو کوئی حرج کو لازم نہیں. التي من جملة التفهيم, اس لیے فرماتے ہیں فاشار المصنف بالتعليل الى فائده الى فائده وقوعها, کہ مرادفت کے فائدہ مرادفت کے وقوع کے فائدے کی طرف اس تعلیل سے اشارہ کر دیا. فرمایا اذ بها تكثر الوسائل للافهام, کہ مرادفت کے ذریعے سے وسائل میں کثرت آ جاتی ہے افہام کے لیے. فہی فائدہ تم جہت, تو یہ ایک عظیم فائدہ ہے, بڑا فائدہ. فإن بعض الفاظ قد يتنسبه بعض اللافظین, بعض الفاظ جو ہے کبھی وہ بھول جاتے ہیں, بعض لافظ ذہن سے اتر جاتے ہیں, بعض الفاظ تو اتر جاتے ہیں تو اتر جائے کوئی بات نہیں ہے, کوئی تذکر بادہ باقی جو
پھر اللہ سے مراد حصہ ہے وہ یاد آ جائے گا. لہذا فیسحل علیہ تعلیم و تعلم, اللہ فی زین کے اوپر تعلیم و تعلم آسان ہو جائے گا. وایضا بعض الالفاظ قد یکون مرا علی لسان بعض اللہ فی زین, بعض الفاظ کبھی وہ کڑوے ہوتے ہیں بعض لافظین کی زبان کے اوپر ثقیل ہوتے ہیں. تو فیکرہ بعض السامعین المخاطبین, تو بعض سامعین مخاطبین جو ہے وہ مکروہ جانتے ہیں کہ والآخر, اور باقی دوسرے الفاظ جو ہوتے ہیں وہ میٹھے ہوتے ہیں. حلو المنشطن لآذان تلک السامعین, وہ کہ نشاط اور خوشی اور تازگی دیتے ہیں بعض سامعین کے سامعہ کو. تو جو مر ہیں جو کڑوے ہیں, میاں جب الفاظ زیادہ ہیں تو ان کڑووں کو چھوڑ دے گا اور جو میٹھے الفاظ ہیں ان کو استعمال کر لے گا. فیختار الثانی ویترک الاول, لہذا وہ بعض لافظین جو ہے وہ دوسرے لفظ کو جو میٹھا ہے اس کو اختیار کر لے گا اور جو کڑوا ہے اس کو چھوڑ دے گا. وفی تکثر الوسائل فوائد, تکثر الوسائل میں بہت سے فائدے اور بھی. واما التوسل فی محال البدائع, دوسرا فائدہ جو ماتن نے بتایا, فکما قال فی الحاشیہ, یہاں پر میں یہ لکھا اس کی وضاحت کے لیے, کسجد جیسے سجا ہے کہ قول کا, ما ابعد ما فاتا وما اقرب ما فوا, فانه لو قال بمراد في ما فاتا اعني ما مضى تسجع سجع تو فوت ہو جائے. وقل مجانستی کقولک اشتریت الذر او اصبت بالذر, فانه لو اتى بمراد في الذر عن الحج فات المجانست, تو مجانست فوت ہو جائے گی اگر لفظ ایک ہوتا. وکل قلبی, جیسے قول اللہ جل مجدو کا یہ قول ہے کہ رب کا فقط, فانه لو ورد من مراد في الكف لفظ عز فاتح القلب, عز ماتا تو قلب فوت ہو جائے.